بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ڈبلیو ٹی. سو ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورز، آپ کے لائک سے ہمیں ملتے ہیں اور اپنے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورز. سو ویورز، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور اینڈ تک دیکھیں، انجوائے کریں گے. سو ویورز، آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش کشن کورس کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے تو آئی ہوپ آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. ویورز، ایسے کشن کورس آپ خود بھی بنا سکتی ہیں اگر آپ کو ایسے سلائی آتی ہے. یہ بہت ایزی ہے اور مگر آپ کو اس کے لیے یہ جو فیبرک ہے یہ والا چاہیے گا. یہ بہت زیادہ خوبصورت لگتا ہے، اچھا لگتا ہے، تو یہ آپ مارکیٹ سے ضرور بائی کیجیے گا کہ ایسا فیبرک آپ کو ملنا چاہیے. یہ بہت ہی خوبصورت لگتا ہے اور اسے آپ اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں، اپنے روم کو، اپنے ڈرائنگ روم کو، ٹی وی لاؤنج کو. بہت زیادہ خوبصورت لگتے ہیں اس کے کوشچن کورس. تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل دبی ٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں جیسے میرے آنے والے تمام ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے. اور دبی ٹی آپ کے لیے ایسے ویڈیوز لاتے رہیں گے، ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں، انجوائے کیا کریں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.